یاری مدد تمام شیان حیدر کردار کو ناصر زیدی کی طرف سے یاری مدد. جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے یوم غم زیر سرپرستی امام زمانہ انشاءاللہ بسلسلہ شہادت محسن اسلام جناب ابو طالب باب الحوائج امام موسیٰ کاظم مدینہ سے کربلا سفر امام حسین ایک مجلس اعضا شب داری منعقد کی جا رہی ہے جس میں شہر ممبئی کی تمام انجمنیں شرکت فرمائیں گی. نظامت کے فرائض جناب سرور غدیری صاحب، مرثیہ خانی جناب عدیل حسین زیدی صاحب، جناب شبیر حسین صاحب، خطابت عالی جناب مولانا سید شمس الحسن رضوی صاحب کریں گے. تمام مومنین سے، ان کے باغ کے تمام مومنین سے درخواست ہے، مومنہ سے درخواست ہے کہ بتاریخ 13 اپریل 2018 آپ لوگ اس مجلس میں ضرور شرکت کیجیے گا بوقت 9 بجے شب بمقام زینبی امام بارگاہ حسینیہ مرگ بلی بازار ممبئی. تمام چاہنے والوں سے درخواست ہے کہ وہ اس مجلس جزا میں شرکت فرمائیں. من جانب حسین والے، السلام علیکم یا علی مدد.